बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस्लामाबाद क्लब के हवाले से एक और प्रोग्राम हम पेश कर रहे हैं। इस्लामाबाद क्लब में जो हरासमेंट हुई है उसमें क्या डेवलपमेंट है और इससे पहले भी ये कितनी वारदातें हो चुकी हैं। क्योंकि हमारे यहाँ ये कल्चर है, कोई थाने में चला जाए चोरी डकैती के हवाले से दरख्वास्त दे के SHO इसलिए छुपाता है कि मेरे थाने की बदनामी होगी। ये इस्लामाबाद क्लब भी समझे एक थाना ही है जहाँ पे जो वारदातें हुई इससे पहले एक प्राइम मिनिस्टर की मेंबरशिप जो है, साबिक प्राइम मिनिस्टर की मेंबरशिप भी मुअत्तल हुई, वो भी हरासमेंट का केस था। फिर यहाँ पे कत्ल भी हुआ, उसके हवाले से भी हम बात करेंगे। और फिर आपको ये भी बताएंगे कि 352 एकड़ तकरीबन 350 एकड़ ज़मीन है, ये इस्लामाबाद क्लब की जो मलकियत है और ये किस लिए है। और आप ये जान के तो बिल्कुल हैरान रह जाएंगे कि ये CDA ने कितने रुपए की एकड़ लीज़ पे दी हुई है और 30 साल की ये लीज़ थी, उसके बाद इसको रिन्यू नहीं किया। ऐसे ही मामला चला जा रहा है, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन पहले हम हरासमेंट की तरफ आते हैं और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब शहजाद पराचा साहब। अस्सलाम वालेकुम शहजाद पराचा साहब। वालेकुम सलाम सर। पराचा साहब, इस्लामाबाद क्लब में ये जो हरासमेंट का केस हुआ, हमने स्टोरी दी कि शकील मलिक जो है सेक्रेटरी ऐवान सदर जो हैं वो बड़े जोड़ तोड़ कर रहे हैं, राब्ते कर रहे हैं, लेकिन उनके राब्ते सारे उस वक्त ख़त्म हो गए या फजूल गए या कह लें ज़ाया हो गए कि जब पर्चा हो गया। जी जी जी। लेकिन मैं समझता हूँ कि राब्ते उनके ज़ाया नहीं हुए, बल्कि कोई एक राब्ता काम कर गया जो 1 माह का उनको वक्त मिल गया अदालत के ज़रिए। बिल्कुल। तो क्या समझते हैं, 1 माह में सुलह हो जाएगी? अब हमारी जो इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि हमने कल भी बताया कि शकील मलिक साहब जो हैं वो अपने तौर पे अपना जो भी पोजीशन है, पावर है, इस्तेमाल करके सुलह सफाई की कोशिशों में लगे हुए हैं। पहले ये तो था कि ये जो अक्यूज़्ड है वासिफ नाम का जो लड़का है उसको बुलाया गया था कि आप पेश हो जाएं ताकि वहाँ पे माफ़ी तलाफ़ी हो जाए। ये सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट के पास, उनके पास मैटर जाने से पहले की बात है। ये जो राजा मसूद नामी जो मेंबरशिप है, क्लब का जो मेंबर था, उसकी हमने कल बताया कि मेंबरशिप भी मुअत्तल हो चुकी है। तो उसने कहा था कि मैं लेके आ जाऊँगा, लेकिन वो भी नहीं ला सका उस अक्यूज़ को। अब राजा जो सेक्रेटरी टू प्रेसिडेंट है, इनको भी कहा गया कि इसको कहीं पे ले आएँ, कोई माफ़ी तलाफ़ी कर लेते हैं, इस्लामाबाद क्लब में ही बैठ जाते हैं, प्रेसिडेंट ऑफिस में ही बैठ जाते हैं, किसी और जगह पे बैठ जाते हैं ताकि कोई मामला ये हल हो। लेकिन वो भी नहीं ला सके। ये इतना कोई इन्फ्लुएंशियल जो है, आप समझ देख लें। नहीं, लेकिन उसमें शकील मलिक साहब का ख्याल ये था कि टेलीफोनिकली वो मामला को ना सेटल कर लेंगे, IG लेवल पे, DG FIA लेवल पे, या फिर उनका ख्याल था कि आखिर मामला सेक्रेटरी दाखिला के पास जाएगा, वो उस मामले को संभाल लेंगे। क्योंकि कुछ भी हो, एक ज़रदारी सब पे भारी। ऐवान सदर में तो वो बैठे हुए हैं, बिल्कुल, लेकिन वो नहीं संभाल पाए क्योंकि दूसरी तरफ भी ब्यूरोक्रेसी है। और मेरी मालूमात ये है शहजाद पराचा साहब, जहाँ पे 20वें वाक़यात हुए हैं, क्योंकि एक साबिक मुलाजिम ने मुझे बताया इस्लामाबाद क्लब के ने कि जी कुछ वाक़यात तो ऐसे हुए कि लोगों ने वर्बल शिकायत की इंतज़ामिया से, क्योंकि इज़्ज़त का मामला होता है, लोग नहीं चाहते कि उनकी बहन बेटी का नाम आए। उन्होंने कहा, फिर उनको यकीन दहानी कराई गई कि आइंदा ऐसा नहीं होगा। और फिर कुछ ऐसे वाक़यात भी हुए जिसमें बाकायदा उन्होंने तहरीरी तौर पर दरख्वास्त दी गई, फिर उस पर इंक्वायरियाँ भी हुई, लेकिन मामलात को मीडिया से हमेशा छुपाया जाता है। और इसमें जुर्रत का मुजाहरा किया है इस दफ़ा ये जो डायरेक्टर FIA जिनकी बेटी का इशू था, और मैं कहता हूँ कि उन्होंने दुरुस्त किया है। अब जिस तरीके से मीडिया ट्रायल हो रहा है उस लड़के का, तो मैं ज़्यादा नहीं कहता कि 6 माह तक तो लोग तौबा तायब रखेंगे कि यार ये क्या हो गया, या जिसकी मेंबरशिप मुअत्तल हुई है। और फिर मेरी जो मालूमात है उसके मुताबिक एक साबिक वज़ीर आज़म, उनकी भी मेंबरशिप किसी वजह से मुअत्तल हुई। तो ये जो छुपा लेते हैं, बिल्कुल एक ये थानेदारी सोच है। मैं चूँकि क्राइम रिपोर्टिंग का मुझे शौक़ भी रहा अब तक है कि किसी भी थाने में जो चोरी की दरख्वास्त चली जाए, गाड़ी चोरी, मोटरसाइकिल चोरी, पर्चा क्यों नहीं होता, वो रिकॉर्ड पे आ जाता है। SHO को ये होता है कि मेरी जो है वो कारकर्दगी में रफाएगा। उसको ये कोई नहीं कि किसी की 30 लाख की 50 लाख की गाड़ी चली गई, किसी के घर में जेवरात की चोरी, वो कहते हैं कि मेरी नौकरी ना चली जाए। बिल्कुल। तो ये मामला इस्लामाबाद क्लब भी फिर थानेदारी क्लब है। अब इस्लामाबाद क्लब में ब्यूरोक्रेट्स हैं, अब रिटायर्ड भी हैं, सर्विंग भी हैं। फिर इसमें जो मेंबरशिप आपके नॉलेज में है कि प्राइवेट लोगों को भी दी जाती है। हाँ जी। और प्राइवेट लोगों को भी उन लोगों को मेंबरशिप दी जाती है जो सही वेल्दी हैं, हाँ जी। जो कारोबारी हैं, और जो साल में जो है वो 20 से 25 लाख रुपया जो मेंबरशिप की फ़ीस है वो दे सकते हैं, तो उन्हीं को मिलती है। हाँ जी। तो फिर वो उन्होंने अपना एक रखा हुआ है, स्टैंडर्ड रखा हुआ है
اور یہ بیسیکلی تو ریزن یہی ہے کہ وہ وہاں پہ اپنے ایک جو ان ہاؤس چیزیں رکھی ہوئی ہیں اپنے معاملات کو خفیہ رکھنے کے لیے اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ باہر نہیں لاتے. لیکن اب میں اب یہ کہتا ہوں کہ یہ جو اسلام آباد کلب ہے اس کی بڑی گریس ہوا کرتی تھی, ڈگنیٹی تھی. جی جی لوگ اس کے ممبرشپ کے بعد جو ہے وہ بڑا فخر محسوس کرتے تھے. لیکن اب تو یہ ماسی بیڑا نہیں بن گیا, کیونکہ ممبرشپ انہوں نے ان لوگوں کو دی ہے. میں نے پہلے بھی ایک دوست کو بتایا کہ ممبرشپ ایسے لوگوں کو دی ہے جنہوں نے پراپرٹی میں لمبے چوڑے ہاتھ مارے ہیں, فراڈ کیا ہے, یا کسی اور شعبے میں لمبا چوڑا ہاتھ مارا ہے, فراڈ کیا ہے, تو اس نے کسی طریقے سے اس کی ممبرشپ لے لی ہے. اب فراڈی لوگ جو ہیں باہر بیٹھ کے کہیں میٹنگ نہیں کر سکتے, تو اب انہوں نے اسلام آباد کلب, چونکہ اندر اسلام آباد کلب میں جانا بڑا مشکل ہے, تو پھر جب یہ نو دولتی اندر جاتے ہیں تو اندر جا کے جو وہ صورتحال کو دیکھتے ہیں تو پھر وہ آپے سے باہر بھی ہو جاتے ہیں. بالکل یہ آپ کا جو بالکل انڈرسٹینڈنگ یہ ٹھیک ہے کہ یہاں پہ جو ممبرشپ, ایک تو صرف انہوں نے اسلام آباد کلب کے جو ایڈمنسٹریٹر ماضی میں رہے, کیونکہ انہوں نے کرائٹیریا تو ایز سچ کوئی بھی نہیں, پرائیویٹ لوگوں کے لیے کوئی ایز سچ نہیں تھا, صرف تھا کہ ایک اسپیسیفک فیس رکھ دیتے ہیں سالانہ, اس فیس کو جو فلفل کرتا ہے جو دے گا وہ فیس کے بعد ایک انٹرویو چھوٹا سا کرتے ہیں, اس کے پوچھتے ہیں کہ ہاں جی آپ کہاں کے اس میں رہنے بھی والے, پسند ناپسند بڑی چلتی ہے. وہ کرنے کے بعد ایسا کچھ بھی نہیں ہے, بس فوری طور پہ ممبرشپ بنا ہے. لیکن یار میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق صاحب نے یہ سوال اٹھایا تھا اس نے ایوان میں کہ جی یہ بیچے جانے چاہیے. اب ہم اپنے ناظرین کو بتائیں کہ ناظرین یہ جو اسلام آباد کلب ہے 352 ایکڑ پہ ہے. 352 ایکڑ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں, کتنے مربع بنتی ہے زمین, اور یہ اسلام آباد کے مرکز میں ہے, راول ڈیم کے ساتھ یہ واقع ہے اسلام آباد کلب. 352 ایکڑ, اور اب دل تھام کے سنیں کہ اس کا سالانہ کرایہ کیا دیتا ہے. 352 ایکڑ کا اسلام آباد کلب سالانہ کرایہ دیتا ہے 27,000 روپے, اور یہاں آپ پارا میں یا راول ڈیم کے پاس آس پاس جو کھوکھے ہیں وہ 1.5-2 لاکھ روپے ماہانہ کرایہ دیتے ہیں. یہ 352 ایکڑ کا کرایہ کتنا دیتے ہیں سالانہ؟ 27,000 روپے. ایک ایکڑ جو ہے شراب پراچا صاحب, ایک ایکڑ کا جو ہے نا پر لیز جو ہے, ایک ایکڑ کی لیز بنتی ہے 77 روپے. اب یہ دیکھیں کہ مہنگائی کہاں سے کہاں چلی گئی, آپ کے بجلی کے بل کتنے کہاں چلے گئے, پٹرول کہاں چلا گیا, ڈالر کتنا مہنگا ہو گیا. یہ واحد اسلام آباد کلب ہے جو اس کی قیمتوں میں استحکام ہے, یعنی جہاں تھا وہیں کھڑے ہیں. درست کہتے ہیں سینیٹر مشتاق صاحب کہ اس کا قومی معیشت کو کیا فائدہ ہے. پراچا صاحب آپ اکنامک افیئر کو اور اس کو دیکھتے ہیں, آپ مجھے بتائیں کہ اس 352 ایکڑ کا ہمارے قومی معیشت کو کیا فائدہ ہے؟ اچھا کوئی فائدہ نہیں ہے, یہ سبسڈی پہ الٹا چل رہا ہے. اس میں ایک خاص بات اور بھی سر بتانے کی, کیونکہ سارے ریٹائرڈ اور سرونگ بیوروکریٹس یہاں پہ اہم ایڈمنسٹریٹرز اور باقی پوزیشنز پہ براجمان ہیں, تو خاص چیز یہ ہے کہ جس طرح پاکستان کی اکانومی کی صورتحال ہے, تو پاکستان کی حکومتوں نے موٹر وے کو بھی گروی رکھا ہوا ہے, ہر امپورٹنٹ جگہ کو گروی رکھ کے پیسے لیے ہوئے ہیں باہر جو ادارے ہیں. صرف اسلام آباد کلب ہے, یہ ایک پرپوزل آئی تھی کہ یہ بہت پرائم جگہ پہ ہے, اس کو بھی گروی رکھ دیا جائے, لیکن وہ بعد میں پرپوزل جو ہے وہ کاغذوں میں گم ہو گئی, کیونکہ بیوروکریٹس جو ہیں فائنانس منسٹری کے یا پرائم منسٹر آفس کے وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس کو بھی ہم IMF کے سامنے یا ورلڈ بینک کے سامنے لے کے جائیں اور بتائیں کہ یہ بھی ایک ہمارے پاس ایسٹ ہے, یہ اس کی بڑی اچھی قیمت ہو سکتی ہے اگر اس کو بھی گروی رکھوایا جائے. لیکن وہ چیز آئی تھی, فلوٹ ہوئی تھی, لیکن وہ کاغذوں میں گم ہو گئی. لیکن میں کہتا ہوں کہ جی جماعت اسلامی نے دیکھیں 8-10 دن 12 دن دھرنا دیا, TLP والے آ کے بیٹھے رہے ہیں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ TLP ہو, جماعت اسلامی ہو, طاہر القادری صاحب ہو یا کوئی اور پارٹی ہو, ان کو ان باتوں پہ دھرنا دینا چاہیے. بالکل, کہ جی ان کی اس کو بیچیں, اس کا قوم کو کوئی فائدہ نہیں. بالکل بالکل, کیونکہ اگر کوئی افورڈ کر سکتا ہے, ہاں جی, جو وہ ایک جس طرح باقی اب پرائیویٹ سیکٹر میں بھی بن چکے ہیں, اس طرح کے جو کلبز ہیں ادھر اسلام آباد میں بھی ہیں, لاہور میں بھی ہیں, کراچی میں بھی ہیں, وہ سالانہ ان کی اچھی فیس ہے, جو لوگ پے کرتے ہیں وہاں پہ ان کو اسی طرح کی سروسز بھی دی جاتی ہیں. لوگ جاتے ہیں اور ان کے ہزاروں کی تعداد میں جو ہے وہ ممبرشپ وہ دیتے ہیں. تو اگر یہ پرائیویٹ کر دیا جائے, باقی تو گورنمنٹ ہر چیز پرائیویٹائز کر رہی ہے. ابھی جو حکومت نے جو کیبنٹ کمیٹی آن پرائیویٹائزیشن ہے, انہوں نے اگلے 5 سال کے لیے 24 اداروں کو سلیکٹ کیا ہے
کہ ہم ان کو پرائیویٹائز کریں گے، لیکن یہ ادارہ جو ہے اسلام آباد کلب جو ہے وہ اس میں موجود نہیں ہے۔ ماسی ویڑے کو نہیں کیا؟ ہاں، نواسی پیڑے کو نہیں کیا، کیونکہ اس کے سیکٹری بھی اسلام آباد کلب کے ممبر ہیں، اس کے ایڈیشنل سیکٹری بھی پرائیویٹائزیشن کے وہ ممبر ہیں، اور باقی جو اس کے ممبر ہیں بورڈ کے جو پرائیویٹائزیشن بورڈ کے جو ممبرز ہیں ان میں بھی بیشتر جو اسلام آباد کلب کے ممبر ہیں۔ تو کون چاہے گا کہ جو سروسز یہاں پہ دی جا رہی ہے ان کو کم کیا جائے یا ختم کیا جائے یا بالکل ہی پرائیویٹائز کر دیا جائے؟ تو یہ سر ممکن نہیں ہے سر۔ بہت شکریہ جناب شہزاد پراچا صاحب۔ تو ناظرین یہ 352 ایکڑ پہ موجود ہے اسلام آباد کلب۔ یار اگر اس کو رکھنا بھی ہے 100 ایکڑ کافی نہیں، 100 ایکڑ کوئی تھوڑی جگہ نہیں ہے یار، اللہ کی قسم 50 ایکڑ پہ بھی یہ کام چل سکتا ہے۔ آپ باقی جو 300 ایکڑ ہے اچھے خاصے پیسے آ سکتے ہیں، لیکن ایسا نہ ہو کہ پچھلے 300 ایکڑ بیچ کے یار محمد کوئی اور ہی کھا پی جائے، وہ بھی قومی خزانے میں جانا چاہیے۔ لیکن اب جب بھی عوام کا غم و غصہ انتہاؤں کو چھوئے گا نا تو وہ یہ باتیں ضرور سوچیں گے کہ یار 27,000 روپے ماہانہ کرائے پہ 352 ایکڑ بیوروکریسی نے یہ رکھا ہوا ہے۔ عوام کو یہ جاننا چاہیے، عوام کے جاننے کے لیے ضرورت ہے۔ یہ جو ہمارا بچہ مقروض ہے یہ عیاشیاں ہیں، یہ گن اینڈ کنٹری کلب، یہ اسلام آباد کلب اور کئی للے تللے ہیں۔ تو عوام کو اس کا نوٹس لینا چاہیے، جماعت اسلامی کو، TLP کو اور تحریک انصاف کو، مسلم لیگ نون کو۔ مسلم لیگ نون کی اپنی حکومت ہے، ان کو اس کے اوپر بڑا غور کرنا چاہیے کہ یہ 352 ایکڑ جو ہیں، یہ ماسی ویڑا جو ہے، یہ عوام کو واپس کیا جانا چاہیے۔ شمشاد مانگٹ اور شہزاد پراچا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔